व्यूअर्स, मैं हूं सैरिश मुनव्वर बुखारी और मेरे साथ हिना रऊफ़ मौजूद हैं और हम चारसदा में मौजूद हैं आफ्ताब के पास और आप देख रहे हैं कि बहुत खूबसूरत सी इस जगह पे हम मौजूद हैं। देखते हैं आफ्ताब से बात करते हैं कि किस तरह उनको ये आइडिया आया और उन्होंने ये हेरिटेज या ये जो चीज़ें हैं इकट्ठी की हैं, क्या इसके पीछे आइडिया था और कैसा। इस वक्त हम जिस चारपाई पे बैठे हैं बहुत खूबसूरत चारपाई है, लेकिन इसके बारे में बात करने से पहले हम आफ्ताब से बातचीत कर लेंगे। अस्सलाम वालेकुम आफ्ताब। वालेकुम, बड़ी मेहरबानी आप लोग की। एक दफ़ा फिर जैसे आप कह रहे इसकी रिवायात और वही पुरानी बात है इसमें, कह रहा मैं ये चीज़ें इकट्ठे कर रहा हूँ और सोच रहा हूँ कह रहा इसको मैं आने वाले नस्लों के लिए प्रिजर्व करूँ। म्यूज़ियम का, आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट का उसका अलग एक रोल है, लेकिन हमारी कम्युनिटी और हम लोग को भी चाहिए कि उनका हेल्प करे और इस किस्म का अपनी रिवायात को महफूज कर ले। चारपाई जो है तो ये चमड़े का बने, हम पश्तो में इसको तस्मे कहते हैं। अच्छा। और ये कम अज़ कम 150-200 साल पुरानी है। तो पहले तो इस किस्म का ये उसका रिवाज नहीं था चारपाइयों का, और या तख्त होते थे घरों पे ये, और मंजी वगैरह का जो पंजाब में वो नहीं था। तो लोग यही चीज़ इस्तेमाल करते थे। कुर्बानी अगर हो जाती तो इसके चमड़े काल वगैरह वो संभाल के रखते थे, पानी में रख देते 1 महीने 2 महीने, फिर वो ज़रा निकाल के उसको खुश कर देते थे और वो मजबूत पे हो जाती थी। तो इसमें ये है कि इसमें ये कीड़ी मकोड़े इसमें नहीं होते। एक तो ये ख़राब नहीं होता, इसको आपको खींचना नहीं पड़ता कि यार ये अगर लूज़ भी हो जाए तो इसको खींचने की ज़रूरत नहीं है। तो बस इसको उठा के सिर्फ धूप में रख दे, ये ख़ुद बहुत टाइट हो जाएगा। लेकिन उस टाइम से, और ये एक बैठता नहीं है और चारपाइयों की तरह ये नीचे नहीं जाता, बिल्कुल ठीक ठाक और फोम की तरह रहता है, इतना ज़बरदस्त हुए। तो कोशिश वही है, जो कालीन कारपेट पीस है यहाँ पहाड़ी इलाकों में हमारे बनते थे, ये घरों में बनते हैं, और अपने जो भेड़ बकरियाँ उसके उनसे ये लोग बनाते, तो ये वही पीस है। बाकी सारे जो पत्थर का, रबल मशीनरी का मैंने काम किया, तो और को तो मैंने लेप वगैरह दिए और ये उसी तरह लेप वो मट्टी का दिए, ये मैंने बगैर उसका छोड़। तो ये जो तोश्तरी है और क्या चीज़ें मिस के जो इस्तेमाल के बर्तन थे, तो ये शाकार में इतने शाकार आपने इकट्ठे किए आफ्ताब, थोड़ा इन पे रोशनी डालते जाएं, साथ साथ ये भी बताते जाएं कि मतलब मुख्तलिफ डाइवर्सिफिकेशंस बहुत ज़्यादा हैं। कहीं हमें किताबें नज़र आ रही हैं, तो कहीं हमें राइफ़ल्स नज़र आ रही हैं, तो कहीं हमें म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट नज़र आए हैं। तो इतनी डाइवर्सिफिकेशंस को इकट्ठा करना मतलब बड़ा मुश्किल है। ये कैसे आपको आइडिया आया? तो किताब, राइफल और म्यूज़िक, ये पठानों का पुराना वो है सिस्टम है और कल्चर है। हर हुजर में आपको म्यूज़िक के सामान भी मिलेंगे, लेकिन अभी पुराने ज़माने में लोग ऐसे थे कि इनको पसंद नहीं करते थे, लेकिन एक टाइम आ गया कि उसमें रबाब और मंगी का इसका दौर शुरू हो गया। रात का खुसूसी टाइम होता या शादी ब्याह का प्रोग्राम होता, तो उसमें लोग खामखा मंगी और रबाब का प्रोग्राम करते। अभी भी हम बना लेंगे इंशाल्लाह, भी टाइम मिल जाए तो उसका प्रोग्राम कर लेंगे। तो ये वही पुराने औजार है कि मैंने इसको संभाल के रखे। ये संभाल के रखे या बजाते भी हैं? आपको कोई शौक भी है रबाब वगैरह बजाने का या कोई इंस्ट्रूमेंट्स? ये रबाब का शौक हर पठान को और हर एक ज़ल्मी को होता है। इंशाल्लाह भी टाइम मिल जाएगा तो हम इस पे थोड़ा सा डेमो दे देंगे आप लोगों को कि किस तरह वो करते हैं। और हम साथ साथ चलेंगे और चीज़ों को देखते जाएंगे, क्योंकि आपने इतना कुछ जो है तो आपकी कलेक्शन है, तो हम चाहते हैं कि हमारे व्यूवर्स देख सकें। ये कुछ बुक्स आपने रखी हुई हैं और आपने इनके बारे में थोड़ा आप हमें बताएं कि कोई ऐसी किताब है जो हाथ से लिखी हुई भी है, कोई ऐसे सहीफे कुछ ऐसा, या ये सारी जो है? नहीं, हाथ से जो लिखी, ये तो आम किताब है प्रिंटेड, और हाथ से जो लिखी हुई किताबें वो मैंने संभाल के रखे है। हाँ, सही आपने बताया। वो मैं इंशाल्लाह निकालूंगा, नेक्स्ट टाइम आप लोग आएंगे तो मैं इसका पूरा वो दूंगा, लेकिन उसको मेरे पास अभी इंतज़ाम नहीं है, उसके लिए अलमारी बना दूँ और उसमें मैं वो रखूँ, सेफ़ रख दूँ, क्योंकि वो बहुत कीमती असासा है। मैं ये सोच रहा हूँ कि सबसे पहले मैं उस पर काम करूँ कि उसमें लिखकर फ़ारसी के उसमें बुक्स है, पुराने ज़माने के जो मुग़लिया दौर की फ़ारसी है उसके बुक्स है, पश्तो के ऐसे नायाब बुक्स है, वो मैं आहिस्ता आहिस्ता उस पर काम कर रहा हूँ। कुरान पाक से ऐसे पुराने ज़माने के बहुत से नायाब अफ़गान दौर के, दुरानियों के दौर के, जो सिख दौर थे उन लोगों ने जो प्रिंटिंग प्रेस और उनके कातिब थे उन लोगों ने जो लिखाई की है, तो वो मेरे पास मौजूद है। इंशाल्लाह मैं उसको वो करूँगा लगान। बंदूक है जी, बंदूक तो हर कोई पहचानता है, और अल्लाह करे कि हमारी माशरे से ये ख़त्म भी हो जाए, दीवारों तक ही रह जाए, सिर्फ उसके लिए कि हमारे असलाफ और उससे वो करते थे। और इसके ये पुराने बंदूक, इसको वो नाले या द्वनाले कहते थे, वो छोटा सा राइफल है, इसको ये भी है उस किस्म का 3x3 है। और ये तलवार है उस ज़माने में, इस पर काम बहुत ज़बरदस्त इस पर काम हुआ है। इसका हैंडल आप देख ले तलवारों के, हेलमेट है
جو اچھا گراموفون بھی رکھا ہوا ہے آپ نے, اور جو کہ آپ نے ہمیں بجا کے دکھایا بھی ہے اور بڑی خوبصورت اس کی آواز آ رہی تھی. تو یہ آپ کو کہاں سے ملا گفٹ اور کیسے یہ جو ہے؟ تو آپ گرام فون بھی یہاں پہ موجود تھا, لیکن میرے پاس بدقسمتی یہ تھی کہ یہ وہ تھا ٹوٹا ہوا تھا. یہ میں نے مرمت کروائی کسی سے, یہ بھی مرمت میں نے کروائی. اور اس کا یہ جو ڈسک ہے, ڈسک موجود نہیں تھی, تو یہاں پہ ایک دوست تھا کچھ ان کے پاس تھا, اور ایک یہاں پہ قریبی گاؤں میں ایک زمیندار سا بندہ رہتا تھا, ابھی وہ فوت ہوا ہے, اس کے بیٹے, اس کے گھر میں یہ سارے اس کے ڈسک پڑے تھے. ٹھیک ہے, تو بچے اس کو کھیلتے تھے, تو میں لے کے آئی اور اس میں نے سیٹ کر کے ابھی یہ ٹھیک ٹھاک کام کر رہے اور ٹرائی کر لیں گے. جی ہنا, کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بہت اچھا لگ رہا ہے. بہت پرانی چیزیں جن کے نام بھی نہیں آتے, وہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ گراما فون بھی ہے, کبھی دیکھا نہیں ہے اور فرسٹ ٹائم سن رہے ہیں. آواز میرے خیال سے آ رہی ہے آپ کو بھی. گراموفون ہمارے دادا پردادا کے وقت کی ایجاد ہے, اور اس وقت اس کو بہت زیادہ سنا جاتا تھا, اور آج بھی اس کی موجودگی ہمیں احساس دلاتی ہے کہ میوزک انسٹرومنٹس جو ہیں وہ ہمارے دادا پردادا یا باو اجداد بھی یوز کرتے تھے اور بہت شوق سے سنا کرتے تھے. اور کچھ اس کا چینکیں نظر آ رہی ہیں. میں پوچھوں گی کہ یہ تو پرانے زمانے کی چینکیں ہیں, اور ہماری امی یا دادی کو بھی جہیز میں ملا کرتی تھیں, تو آپ کی امی یا دادوں کو ملیں کس طرح, آپ نے کلیکشن کیسے کی؟ یہ بالکل جی اسی زمانے کے ہوئے چینک ہے, اور اس کو رشیا سب سے پہلے پروڈیوس کرتے تھے. اس کو گردانے چینکے کہتے تھے. پھر جاپان میں, چائنا میں اس کا وہ خاصا ٹریڈیشن چل پڑا, اور ہمارے یہاں پہ جو لوکل اس قسم کے وہ جو برتن بنتے تھے تو اس کو کالو خانی تالی کہتے تھے. وہ بھی پڑے جو ثوابی کے علاقے کے بہت مشہور ضرور تھے, اور کالو خانی تالی اس کو کہتے تھے. ہر گھروں میں یہ استعمال ہوتے. اور بھی پرانے برتن جو میں نے سنبھال کے رکھے, تو اس کی حیثیت یہ تھی, لوگ کہتے کہ اگر اس میں آپ بادشاہ لوگ گردنا چینک اور یہ چیزیں استعمال کرتے تھے, اگر آپ کسی کو اس میں چائے دیتے تھے یا کچھ اور مشروب دیتے تھے اور اس میں کچھ زہر یا ایسا ٹاکسک چیز ملا ہوتا تھا تو یہ ٹوٹ جاتا ہے. ہم نے تو ایکسپیریمنٹ اس پہ ابھی نہیں کیے, لیکن یہ ہے کہ بہت قیمتی اور پرانی ہے. اس میں کچھ ہے کہ وہ مرمت ہے. اگر آپ کو یاد ہے تو یہاں پہ گلی اور گاؤں میں پرانے لوگ آ جاتے تھے, اور ایک کاریگر ہوتا تھا, وہ گلی میں بیٹھ کے اس کو ایک ایک ٹکڑے کو اٹھا کے اس میں سوراخ کر کے پھر لگا دیتے تھے, تو اس میں وہ مرمت شدہ بھی پڑے ہے. اور اس کو جو بندہ اس کو مرمت کرتا تھا اس کو ٹٹارے کہتا تھا. ٹٹارے آ جاتا تھا تو اس کو مرمت کر کے, ہر کوئی اس کا مرمت نہیں کر سکتا. ابھی یہ بھی ختم ہو گئے, وہ لوگ بھی وہ ختم ہو گئے, اور یہ سارے چینکی بھی ختم ہو گئے. ابھی نئے قسم کے شیشے کے برتن آ گئے, لیکن لوگ اب بھی اس کو پسند کرتے اور اس کی طرف جانا چاہتے ہیں. دوبارہ سے اس کا بڑا ٹرینڈ ہو گیا. جی بالکل, جو ہے تو ان کو پرزرو کرنا شروع کر دیا ہے. پہلے لوگوں کو شاید ان کی اہمیت کا نہیں پتہ تھا. جی ناظرین, یہاں چترالی چوغا نظر آ رہا ہے اور اس کے ساتھ امسا نظر آ رہا ہے. آئیے پوچھتے ہیں کہ یہ انہوں نے کہاں سے لیا اور اس کی کیا ہسٹری ہے. یہ چوغا ہر کوئی یہاں پہ استعمال کرتا تھا, جو پرانے لوگ تھے اور جو میں اس طرح کہہ دوں کہ صاحب ستار صاحب حیثیت لوگ تھے, تو اس قسم کے وہ استعمال کرتے تھے. ابھی علماء لوگ استعمال کرتے, بہت سے لوگ اس جو ہمارے بزرگ ہیں, ضعیف لوگ ہیں, تو خاص کر استعمال کرتے. چترالی پٹی سے ہی بنی ہوتی تھی. یہ بہت گرم ہے, اگر آپ اس کو پہن لیں تو پھر آپ کو کوئی چادر وغیرہ کی سردیوں میں ضرورت نہیں پڑتی, بس اس میں آپ کا گزارا ہو جاتے. نہ کوئی کمبل کے, نہ کوئی کسی اور کے. یہ یہاں پہ بھی لوگ پہنتے ہیں. اور اس کے ساتھ امسا لگا ہوا ہے. امسا جو انشاءاللہ اگر ٹائم مل گیا آنے والے دور میں تو ہم بھی اس کی حیثیت کا اور ضرورت کا پتہ چل جائے گا. پھر کی کیا مختلف قسم کے امسا موجود ہیں مارکیٹ میں, جو کہ اسٹیل کے بنائے گئے ہیں پائپ کے, لیکن لکڑی کے اس امسا کی بات ہی کچھ اور ہے, جو کہ ہمارے دادا بھی یوز کرتے تھے اور ان سے پہلے پردادا بھی. تو بہت خوبصورت سی کلیکشن نظر آ رہی ہے. کچھ پینٹنگ نظر آ رہی ہیں مجھے. پینٹنگ ہے یہاں پہ پڑا تھا گھر پہ, میں نے لگا دیا. اچھا لگ رہا ہے. شیشے پہ جو کام ہوئے ہیں, جی گلاس ورک بہت پیارا ہے. وہ ترسخان قسم کے ہوتے تھے, اس پہ جو یہاں پہ ٹریڈیشنل کام ہوتے تھے. میں نے ایک باہر لگا بھی دی ہے فریم میں, ایک یہاں پہ بھی اندر پڑے. یہاں پہ لوگ گھروں میں اگر کوئی لڑکیاں اور ایسے عورتیں جو گھر میں, ٹائم تو کسی کے پاس ابھی نہیں ہوتا, لیکن اس زمانے میں بچے اور ان سے کہتو اور کہ زمینداری اور ان لوگوں سے فارغ ہو کے پھر گھر میں بیٹھ کے تو یہ کام کرتے تھے. اب بھی وہ پڑے. جی بہت خوب. اچھا یہ مجھے ہارمونیم نظر آ رہا ہے یا کی بورڈ نظر آ رہا ہے؟ وہ آج کل ہم یوز کرتے ہیں. آئیے دکھائیے ہمیں یہ کی بورڈ, اگر آپ بجا سکتے ہیں تو ہمیں تھوڑا سا ڈیمو دیجیے. اور یہ تو نئی چیز ہے.
ابھی کچھ لوگ آئیں گے انشاءاللہ پروگرام. چھوٹا سا ٹیلی ویژن بھی آفتاب آپ نے رکھا ہوا ہے, ایک ٹائم پیس پڑا ہوا ہے پرانا, یہ تو اتنا پرانا نہیں ہے, پیچھے ایک فون بھی پڑا ہوا ہے, یہ ٹیلی فون اور یہ ٹیپ جو ہے تو یہ کافی پرانا ہے, ریڈیو پرانا ہے, باقی اتنے پرانے نہیں ہیں, اور کچھ ڈیکوریشن پیسز پڑے ہوئے ہیں, چیزیں پڑی ہوئی ہیں. ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں اس کلیکشن کو, اور یہ یقیناً بہت ٹائم لگ کے جو ہے تو یہ سارا کچھ اکٹھا کیا گیا ہے صرف اور صرف اس لیے کہ پریزرویشن ہو سکے ہیریٹیج کی, اور جو یہ چیزیں ہمارے فور فادرز نے یوز کی جن کا ہمیں نہیں پتہ, صرف ان کو پرزرو کرنے کے لیے یہ سارا کچھ ایک سیٹ اپ بنایا گیا ہے. اور ہم جو ہے داد دیتے ہیں آفتاب کو, ان کی ہمت کو, کہ جنہوں نے یہ سارا ایک آئیڈیا بھی بڑی بات ہے نا, اور اس پھر بہت مشکل کام ہے اس آئیڈیا کو پھر جامع پہنانا, وہ اس سے بھی مشکل بات ہے. مطلب سوچ لیتا ہے, بہت سے خواب انسان دیکھتے ہیں لیکن وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچتے, لیکن آپ نے اس کے لیے قدم اٹھایا, یہ ایک بہترین عمل ہے. اور ہم چاہیں گے کہ تمام ناظرین درگی والا حجرہ آئیں اور آفتاب کے اس حجرے کا وزٹ کریں, اور اتنی خوبصورت اینٹیک چیزیں دیکھیں, ان کو اپنے موبائل فون میں محفوظ کریں, اور اس کے بارے میں اپنی فیملی کو بھی بتائیں, اور اپنے آباء و اجداد کے اثاثے پہ فخر کریں. تھینک یو سو مچ.